सब मौजूदा हालात में अचानक से मुस्लिम लीग नून ने दोबारा तोपों के रुख जो है वो तहरीक इंसाफ की तरफ खोल दिए हैं। चंद दिन पहले तक तो ये था कि तमाम सियासी जमातों में मुफाहमत हो गई है और तमाम सियासी जमातें जो है वो अब एक पेज पे आ गई हैं, लेकिन आज तो बिल्कुल इस तरह लग रहा है जैसे कि दोबारा से वही माहौल बन गया है। तो आप क्या समझते हैं, हम एक कौम बनते बनते दोबारा क्यों टूट गए? मेरे ख्याल में जी सियासत और इख्तलाफात अपनी जगह, लेकिन कुछ इश्यूज ऐसे होते हैं जो मैं समझता हूँ जो सिक्योरिटी के हवाले से, फॉरेन पॉलिसी के हवाले से या नेशनलिज्म के हवाले से, उनमें हमारी इख्तलाफात नहीं होना चाहिए और हमें एक कौम बन के नजर आना चाहिए। और ये जंग के मामलात में जब जंग के जारियत इंडिया ने हमारे ऊपर की तो मेरे ख्याल में बड़ा जिम्मेदारी का मुजाहरा किया तमाम पॉलिटिकल फोर्सेस ने, और अब हुकूमत का काम था कि उस चीज को आगे लेके चलते। पहल हुकूमत को करनी चाहिए थी और मैं समझता हूँ कि अगर हुकूमत अभी भी वक्त है कि मुल्क में छोटे मोटे इख्तलाफात हर चीज पे, इलेक्शन के ऊपर या बजट के ऊपर या गवर्नेंस के ऊपर हमारे होते रहेंगे इख्तलाफात, वो चलते रहेंगे। लेकिन जब हमारा एक ऐसी हिंदुआता सोच के साथ, मोदी के साथ मुकाबला है और हमें फॉरेन पॉलिसी के हवाले से या इंटरनेशनल एक ऐसी पिक्चर देनी है कि हम पूरी कौम इकट्ठे हैं, तो मैं समझता हूँ कि ये हुकूमत की बुनियादी जिम्मेदारी है कि हुकूमत तमाम पॉलिटिकल फोर्सेस को और तमाम स्टेक होल्डर्स को एक पेज पे रखे। अगर हुकूमत नहीं रख पाती तो ये हुकूमत का फेलियर होगा। नहीं चंद साहब, अगर देखा जाए तो आजकल की जो तकारीब हो रही हैं उसके अंदर बाकायदा तौर पे ये अब फिर से वही बात की जा रही है कि जितना नुकसान 9 मई ने पहुंचाया पाकिस्तान को, इतना तो भारत ने भी नहीं पहुंचाया। तो जब एक मामले के ऊपर एतराफ़ ये कर लिया जाए कि ये जहाँ पे यकजहती दरकार थी वहाँ पे तमाम जमातों का किरदार बहुत अच्छा रहा और उसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का नाम भी लिया जाए, और फिर इस मौके पे आके जब दिन गुजर जाएं तो फिर हीट ऑफ द मोमेंट तो इसे कहा नहीं जा सकता, ये तो फिर प्री प्लान्ड एक नज़रिया ही कहा जा सकता है। जी इस वक्त अदल का फुकदान है और अदल का कोई आइडियल मॉडल नहीं है हमारे निज़ाम में, जिसकी वजह से ये छोटी मोटी ऐसी चीज़ें उभर रही हैं कि हम वाक़यात के प्रॉपर इंक्वायरीज भी नहीं कर पाते और उसकी प्रॉपर सजा जजा भी नहीं होती, ना तयन होता है कि कौन कसूरवार है। लेकिन हिस्ट्री में ऐसे बहुत सारी चीज़ें हुई हैं जो रिवर्स हुई हैं दोबारा। तो अब भी मैं समझता हूँ कि मैं अक्सर कहता होता हूँ कि 9 मई यकीनन बहुत बड़ा वाक़या था, लेकिन जो 10 मई का मार का हक था वो उससे कहीं बड़ा था। अच्छा नदीम अफजल चंद साहब, ये तो हो गया, अब आप मुतमिन हैं, पंजाब में आप रहते हैं और कहा जा रहा है कि पंजाब में साफ सुथरा पंजाब में मेडिकल की सहूलियात, पंजाब में हर दुनिया की सहूलत बेहतरीन जो है वो पंजाब में मिल गई है। आप पंजाब में रहते भी हैं, आप अवामी भी हैं, आप हर जगह पे भी जाते हैं, क्या वाकई पंजाब में वो तमाम सहूलतें मिल गई हैं जिनका आप और मैं ख्वाब देखते थे? देखिए जी, हमारी वज़ीर आला बज़ाहिर तो बड़ी मेहनत कर रही हैं और अप्रिशिएट करना चाहिए को मेहनत करे तो, लेकिन देखना यह है कि क्या उसके फ्रूट्स या उसका रिजल्ट आवाम तक पहुंच रहा है। मेरे ख्याल में वो एक ब्यूरोक्रेटिक तरीके के साथ गवर्नमेंट चला रही हैं। उनकी हुकूमत में जो एक पॉलिटिकल या सियासी अवसर होना चाहिए वो नहीं है, और उनकी जो सिलेक्शन ऑफ ब्यूरोक्रेसी है वो ब्यूरोक्रेसी बजाय कोई प्रोजेक्ट बनाने पे या डिलीवर करने पे या उसका कोई विजन के मुताबिक काम करने पे, वो ज्यादा खुशामदाना पॉलिसियों पे अमल दरामद उनका है। इसी वजह से डॉक्टर्स का जो इशू है उसको सही तरीके से टैकल नहीं किया गया, ज़राअत को बिल्कुल सही तरीके से टैकल नहीं किया गया। ज़राअत को एक लाहौर में बैठने वाले या इस्लामाबाद में बैठने वाले ज़राअत पेशा लोगों को या ज़राअत को सौतन के तौर पे देखते हैं। शायद ये एक बड़ा रवैया इनका एक बहुत गलत है ज़राअत पेशा लोगों के साथ। और दूसरा, जो स्कूल प्राइवेटाइज हो रहे हैं उस पर एजुकेशन सिस्टम भी आपने गवर्नमेंट लेवल पे तबाह कर दी। तो मेरे ख्याल में ऐसी चीज़ें हैं, बुनियादी चीज़ें हैं। मेरे ख्याल में ये कोई कुछ चीज़ें ऐसी हैं जहाँ लैप्सेस हैं और हुकूमत शायद पॉलिटिकल मशावरत पे भी बिलीव नहीं रखती, जिसकी वजह से वो डिलीवर नहीं कर पा रही।
اور جتنا خرچہ ایڈورٹائزمنٹ پہ یا اشتہار بازی پہ یا چیزوں کو چمکتا ہوا دکھانے پہ پیسے جتنے خرچ ہو رہے ہیں، اگر کوئی ایک شعبہ پکڑ لیا جاتا اور اس میں سے آدھے پیسے اس شعبے پہ لگا دیے جاتے تو آج یقیناً نظر آ رہے ہوتے جس طرح سندھ گورنمنٹ میں 21 لاکھ گھر بنا کر قریب پہنچ گئے ہیں سیلاب زدہ علاقوں میں، اور ہیلتھ کا سسٹم ہے، آپ جائیں پورے سندھ میں کہیں بھی آپ لیور ٹرانسپلانٹ یا کڈنی کا ٹرانسپلانٹ یا بائی پاس ہارٹ کا پیشنٹ آپ مفت علاج کروانا چاہیں تو آپ سندھ گورنمنٹ ویلکم کرے گی، آپ کسی صوبے کا ڈومیسائل بھی نہیں پوچھا جائے گا۔ اچھا چند صاحب، آپ نے جب سندھ گورنمنٹ کی بات کی ہے، آپ کو معلوم ہوگا کہ گاہے بگاہے فیصل وافدہ صاحب جو ہیں وہ پنجاب حکومت پہ بڑی تنقید کرتے ہیں۔ پچھلے دنوں پہ بھی انہوں نے بات کی، ٹک ٹاک والی حکومت کا پتہ نہیں کیا کیا القابات سے نوازا، کے پی کے بارے میں بھی وہ بات کر دیتے ہیں، لیکن کبھی انہوں نے رخ سندھ حکومت کی طرف نہیں کیا یا پاکستان پیپلز پارٹی کی طرف نہیں کیا۔ آپ کی کارکردگی بہترین ہے یا آپ کا ان سے رشتہ بہترین ہے؟ فیصل وافدہ صاحب تو کراچی کے رہنے والے ہیں اور یقیناً اسلام آباد میں رہتے ہیں، ان کی اپنی ایک رائے ہے، میں کیا ان پہ کمنٹس کر سکتا ہوں۔ لیکن آپ میڈیا اٹھا کر دیکھیں نا تو میڈیا میں کراچی کا تو دکن چوری بھی یا موٹر سائیکل سنیچنگ بھی دکھائی جاتی ہے، لیکن پنجاب میں جو اس وقت ٹرانسفارمر چوریز ہو رہے ہیں، جو روڈ ڈکیٹی ہے یا ریونیو کے حوالے سے جو لیپسز ہیں، حالانکہ اس حکومت میں ریونیو میں بہتری آئی ہے، لیکن جو کرپشن ہے اسے پٹواری یا کسی تھانے میں انٹری آپ مفت مجھے دکھا دیں تو کبھی نہیں آپ نے میڈیا پہ اس لیول پہ پنجاب کی رپورٹنگ دیکھی ہوگی۔ جو ابھی میں سیالکوٹ الیکشن تھا تو کتنے سالوں سے سیالکوٹ میں ایک ہی جماعت جیتی آ رہی ہے، یقین جانیے پی 52 میں بہت علاقوں میں گیا ہوں تو جو انٹر سٹی ڈسٹرکٹ روڈز ہیں ان کا کوئی حال ہی نہیں ہے، سڑکیں بالکل خستہ حالی کا شکار ہے، اور صفائی کا انتظام جو ٹھیکیداروں کے حوالے کیا گیا اور وہ ٹھیکیدار دیہڑیاں لگا رہے ہیں، لیکن لوکل گورنمنٹ کے پیسے آپ بے دریغ استعمال کر رہے ہیں۔ لوکل باڈیز کے فنڈ ویسے فریز تھے لیکن صاف ستھرا پنجاب پہ وہ پیسے استعمال ہو رہے ہیں، تو میرے خیال میں ان ٹھیکیداروں کو کوئی چیک اینڈ بیلنس نہیں ہے۔ اچھا جن صاحب، یہ تو بتائیے گا ذرا کہ پیپلز پارٹی کے وہ تمام مطالبات پورے ہو گئے جو حکومت کے ساتھ تھے، یا حکومت نے جو آپ کو اقتدار میں حصہ تو نہیں کہہ سکتے، اقتدار میں آپ کے ساتھ شیئرنگ کرنی تھی آپ کے کاموں کے حوالے سے پنجاب میں، اس میں کوئی ڈیولپمنٹ ہوئی ہے؟ کوئی آپ کو حوصلہ افزا نتائج ملے ہیں؟ کوئی حکومت کی طرف سے تسلی ملی ہے؟ رانا صاحب، جو ہماری پارلیمانی پارٹی ہے، جو ہمارے جیتے ہوئے ایم پیز ایم ایل ایز ہیں، ان کو تو سپیس دی جا رہی ہے، ان کے کام بھی ہو رہے ہیں، لیکن پاکستان پیپلز پارٹی کو ایز اے جماعت، پیپلز پارٹی کے ورکروں کو، پیپلز پارٹی کی تنظیم کو، پیپلز پارٹی کے کینڈیڈیٹس کو جو نوٹیبلز ہیں ان کو بالکل سپیس نہیں دی جا رہی۔ ہمارے ساتھ وہی ٹریٹمنٹ پنجاب میں ہو رہی ہے جو کسی اور پولیٹیکل جماعت کے ساتھ ہو رہی ہے، صرف اتنا فرق ہے کہ ہمیں رات کو کوئی نہیں پکڑتا، دن کو پکڑ لیتے ہیں، باقی فرق کوئی نہیں۔ اچھا چند صاحب، آپ نے یہ بات کی تو میرا ایک سوال ہے، اعجاز چودھری صاحب کے کسی وقت میں پروٹیکشن آرڈر جاری ہوئے تھے، عمل نہیں ہوا تھا تو گیلانی صاحب نے کہا تھا تب تک چیئر نہیں کروں گا۔ آج جو ہے ایمل ولی خان صاحب نے گیلانی صاحب کو یہ کہا کہ سر اگر آپ کے پاس مائک بند کروانے یا کھلوانے سے زیادہ اختیار ہے تو سر میں اس سینٹ کے اندر نہیں رہوں گا جب تک چیئرمین پی ٹی اے کا استعفیٰ نہیں آ جاتا۔ تو یہ گیلانی صاحب کے اختیار کے اوپر پہلے تو وہ خود بات کر رہے تھے، اب سینیٹر بھی باتیں کرنا شروع ہو گئے۔ لیکن جہاں تک پروڈکشن آرڈرز کسی بھی ممبر کی ہے، میں سمجھتا ہوں پروڈکشن آرڈر ضرور جاری ہونے چاہیے۔ یہ سابقہ دور میں خان صاحب کی حکومت میں بھی اس وقت بھی نہیں ہوتے تھے، غلط ہوتا تھا، اور اگر آج بھی کسی ممبر کو پارلیمان کے اندر نہیں لایا جا رہا تو یہ بالکل غلط ہے، یہ کوئی اچھی پالیسی نہیں ہے، اس سے جمہوریت کمزور ہوتی ہے، جمہوریت مضبوط نہیں ہوتی، پارلیمان کمزور ہوتا ہے، پارلیمان مضبوط نہیں ہوتا۔ اگر پارلیمان کو آپ نے کمزور کرنا ہے تو یقین جانیے اس کا مطلب ہے کہ آپ نے عوام کی رائے کو کمزور کرنا ہے۔ تو اس سے زیادہ میں اس پہ کچھ نہیں کہہ سکتا، لیکن احمد ولی خان صاحب والا جو واقعہ، اس کی فیئر انکوائری ہونی چاہیے اور اس کی سزا جزا ہونی چاہیے، وہ کوئی اتنا چھوٹا واقعہ نہیں ہے۔ اچھا